ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن میں کچھ بھی نہیں لیکن میری سرکار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن میری سرکار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن خاک کا پتلا ہوں اور میرے آقا عرش کے راہی ہے، میں خاک کا پتلا ہوں اور وہ عرش کے راہی ہے، اس پار کا باسی ہوں اس پار کا باسی ہوں، اس پار سے نسبت ہے، اس پار کا باسی ہوں میری اس پار سے نسبت ہے، اس پار کا باسی ہوں میری اس پار سے نسبت ہے، خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن میری سرکار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن ہم ماننے والے ہم ماننے والے حسین ابن علی کے، ہم ماننے والے ہیں حسین ابن علی کے، ہر فائے اگر دار پر حرفائے اگر دین پر تو پھر دار سے نسبت ہے، حرفائے اگر دین پر پھر دار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن میری سرکار سے نسبت ہے، میں کچھ بھی نہیں لیکن میں جن سے وابستہ مجھے کیا کوئی خریدے گا، میں جن سے وابستہ مجھے کیا کوئی خریدے گا، کوئی خریدے گا، میں جن سے ہوں وابستہ مجھے کیا کوئی خریدے گا، میں سستا نہیں آپ کے
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر